अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, गुज़श्ता कई एक वीडियोस में आपको ये बात बता चुका हूं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहीं से इंसाफ की उम्मीद है तो वो पिशावर हाई कोर्ट है। और अब पिशावर हाई कोर्ट ने एक ऐसा फैसला दिया है जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो एक बहुत बड़ी फतह हुई है, एक बहुत बड़ी जीत हुई है। और इस जीत के नतीजे में पीटीआई को 27 सीट्स वापस मिलेंगी। और उससे बड़ी बात यह कि इस फैसले ने पूरे जो पाकिस्तान का इलेक्शन है उसको ही उलट दिया है। हालांकि कुछ लोग ये कहने की कोशिश कर रहे थे कि शायद ये जो फैसला है वो सिर्फ और सिर्फ केपीके में जो हुकूमत है या हुकूमती जो मामलात हैं उनके ऊपर इम्पैक्ट करेगा। यहाँ पर खुद जज साहब ने ये सवाल भी किया और उसका जवाब क्या मिला इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। दूसरे सूबों के और वफाकी जो इलेक्शंस हैं ये उसको कैसे इम्पैक्ट करेगा। और आसिफ अली जरदारी जो बज़ाहिर ये सोच कर बैठे हुए थे कि वो तो सदर बन गए हैं, उनके लिए कौन सी बड़ी मुश्किल पैदा हुई है उसका जिक्र भी मैं इस वीडियो के एंड के ऊपर करूंगा। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। दोस्तों, एक बात तो कन्फर्म है कि इलेक्शन कमीशन का हर फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आया है। और ये एक ऐसा मौका था कि इलेक्शन कमीशन पीटीआई के हक में ये फैसला करके साबित कर सकता था कि हम न्यूट्रल थे, हम गैर जानिबदार थे और हम तो सिर्फ आइन और कानून के मुताबिक फैसले कर रहे थे। लेकिन बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुबैना तौर के ऊपर जिस तरीके से टारगेट किया है वो सब चीज़ें बड़ी क्लैरिटी के साथ सामने आई। जब ये 27 नशिस्तें लेने का फैसला सामने आया तो इससे पहले एक दिन हमारी डिस्कशन हो रही थी दोस्तों की आपस में, तो वहाँ पे दो सवाल आए कि क्या ये नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस मिल जाएंगी। तो मैंने वहां पे दो सवाल रेस्ट किए। एक मैंने ये पूछा कि क्या आप आइन और कानून के हवाले से बात कर रहे हैं या फिर जो इलेक्शन कमीशन का कंडक्ट है या जिस तरह से उन्होंने फैसले दिए हैं उसके मुताबिक बात कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि दोनों बातें बता दें। तो मैंने कहा कि अगर आइन और कानून की बात की जाए तो ये सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वापस मिल जाएंगी। लेकिन अगर आप बात करते हैं कि इलेक्शन कमीशन क्या फैसला देगा तो वो अभी से लिख लें कि इलेक्शन कमीशन ये सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं देगा, ये दूसरी सियासी जमातों में बांट दी जाएंगी। और उसके बाद एन जो हमने प्रिडिक्शन अपनी वीडियो में की थी उसके मुताबिक इस मामले को पिशावर हाई कोर्ट में लेकर जाना था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्तों से जब हमारी बात हुई, क्योंकि पिशावर हाई कोर्ट ही अब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़े रिलीफ्स भी मिले हैं और ज़बरदस्त फैसले भी उन्होंने दिए हैं। वो चाहे फिर जस्टिस इब्राहिम साहब का जरतार गुल वाला फैसला हो, अली अमीन गंडापुर वाला फैसला हो, मियां असलम इकबाल वाला फैसला हो, या दीगर जो आज हम देखते हैं कि पीटीआई की क़यादत पिशावर में केपीके में आज़ादी से घूम रही है या पंजाब में भी वो आते हैं तो उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इन सब का जो सेहरा है वो पिशावर हाई कोर्ट के पास जाता है। अब वहां पर क्या डिस्कशन हुई इसके ऊपर बात करते हैं और एंड पे मैं आपको बताऊंगा कि ये इलेक्शन ये जो हल्फ लेने ना लेने देने के लिए पिशावर हाई कोर्ट ने एक फैसला जारी किया है वो अब कितना इंपॉर्टेंट हो चुका है, स्पेशली प्रेसिडेंशियल जो इलेक्शंस हैं उनके लिए। पिशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के मखसूस नशिस्तों की जो अलाटमेंट का फैसला है उसके ऊपर हुक्म इम्तना जारी कर दिया है। हुक्म इम्तना क्या होता है? ये कि जो चीज जिस पोजीशन में है वो वैसे ही रहेगी, जो चीज जिस पोजीशन में है वो वैसे ही रहेगी, मतलब इस काम को फिलहाल या कुछ टाइम के लिए रोक दिया जाए। तो
تو یہ نوٹیفیکیشن جاری ہو گئے تھے، تو اب ان لوگوں کو حلف اٹھانا تھا ڈیفرنٹ اسمبلیز میں، اور جب یہ حلف اٹھاتے تو اس کے بعد ہی یہ ووٹ کاسٹ کر سکتے تھے پریزیڈنشل الیکشن کے لیے۔ لیکن اب چونکہ عدالت نے ان کو روک لیا ہے، اگر ان کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی ان کے نوٹیفیکیشن جو ہے وہ بھی معطل ہوں گے۔ یہ معاملہ جہاں پر ہے اس کو یہیں پر روک دیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن میں مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام اور ایم کیو ایم اور دیگر سیاسی پارٹیوں کو فریق بناتے ہوئے یہ موقف اپنایا ہے کہ ہم یعنی سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے، یعنی پی ٹی آئی کے اراکین، لیکن سنی اتحاد کونسل جو ہے، ہمارے جو کینڈیڈیٹ تھے وہ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم مخصوص نشستیں جو ہیں وہ الیکشن کمیشن میں حاصل کریں گے۔ مخصوص نشستیں الیکشن میں جنرل نشستوں کی تناسب سے الیکشن کمیشن مختلف سیاسی جماعتوں کو دیتا ہے، لیکن سنی اتحاد کونسل کو یہ سیٹیں نہیں دی گئیں۔ الیکشن کے بعد بھی مخصوص نشستیں جو ہیں یہ الاٹ کی جا سکتی ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اس کے اوپر موجود ہے، سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ اس کے اوپر موجود ہے۔ اس کے بعد جسٹس، یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے۔ جسٹس اشتیاق ابراہیم نے پوچھا کہ یہ کیس صرف خیبر پختونخوا کی حد تک ہے یا اس کا جو امپیکٹ ہے وہ پورے پاکستان کے لیے آپ کر رہے ہیں؟ تو اس کے اوپر قاضی انور ایڈوکیٹ جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ کیونکہ جو الیکشن کمیشن کا فیصلہ ہے وہ قومی اسمبلی اور تمام جو صوبائی اسمبلیز ہیں، پنجاب، کے پی کے، سندھ اور بلوچستان، یکساں طور کے اوپر سب کو امپیکٹ کرتا ہے، تو اس لیے ہمارا جو یہ اپلیکیشن ہے یہ ایکولی صرف خیبر پختونخوا کی حد تک نہیں بلکہ پورے پاکستان کی حد تک ہے، سب اسمبلیوں کے لیے اور سب یعنی نیشنل اسمبلی کے لیے بھی۔ تو اس کے اوپر پی ٹی آئی کے حق میں جو فیصلہ آیا ہے، فیصلہ تو یہ انیشیل ہے، لیکن اس انیشیل فیصلے میں بھی پاکستان تحریک انصاف کی اتنی بڑی جیت ہے جس کو آپ امیجن نہیں کر سکتے۔ ایک تو اب اگر یہ فیصلہ پی ٹی آئی کے حق میں آ جاتا ہے اور ان کو یہ نشستیں واپس مل جاتی ہیں، اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد جو آپ کے وزیر اعظم کا الیکشن ہے، آپ کے جو چیف منسٹرز بنے ہیں ان کے جو الیکشنز ہیں، ان سب الیکشنز کو کالعدم قرار دینے کے لیے بھی پاکستان تحریک انصاف ایک اپلیکیشن، ایک پٹیشن دائر کرے گی۔ سپیکر اور ڈپٹی سپیکر کا الیکشن بھی اسی کے بیچ آ جائے گا۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ اب جو پریزیڈنشل الیکشن ہے جس میں بظاہر آصف علی زرداری صاحب جیت کر بیٹھے ہوئے تھے صرف اس لیے کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو 27 نشستیں ہیں یہ بانٹی گئی ہیں۔ یہ جو 27 نشستیں ہیں، یہ میں اگین آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں، یہ میں صرف قومی اسمبلی کی سیٹوں کی بات کر رہا ہوں۔ 23 خواتین کی اور 4 منورٹیز کی جو سیٹس ہیں، یہ اونلی ان سیٹس کی بات ہو رہی ہے۔ اگر ہم پنجاب میں، کے پی میں، بلوچستان میں اور سندھ میں کل ملا کر دیکھیں تو پاکستان تحریک انصاف سے کتنی سیٹیں چھینی گئی ہیں؟ 77 سیٹس چھینی گئی ہیں اس پورے فیصلے میں۔ اور چونکہ اب یہ فیصلہ جو ہے وہ پورے پاکستان کے اوپر اپلیکیبل ہوگا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ 77 لوگ اب بالکل بھی حلف نہیں اٹھا سکیں گے۔ ان کو حلف اٹھانے سے پشاور ہائی کورٹ نے روک دیا ہے، اور جب یہ 77 لوگ حلف نہیں اٹھا سکیں گے یا نہیں اٹھا سکیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سب لوگ الیکشن میں پارٹیسپیٹ بھی نہیں کر سکیں گے جو پریزیڈنشل الیکشن ہونے ہیں۔ اور اس طرح پاکستان تحریک انصاف کی جو پوزیشن ہے وہ کافی مضبوط دکھائی دیتی ہے، کیونکہ میں نے پچھلی ویڈیو میں پوری ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو بتایا تھا کہ 320 سیٹیں نون اور پی پی کے پاس ہیں، ان کو 380 سیٹیں چاہیے، ٹوٹل 700 ووٹس ہیں۔ یہ سارا سنیلیو اب بالکل اسی طرف جا رہا ہے۔ مختلف طریقے کے ہیلے بانے اور اس طریقے سے قانونی جو نقطۂ نظر ہیں ان کو اٹھا کر انہوں نے وزیر اعظم بھی بنا لیا ہے۔
انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب بھی بنا لیا ہے، انہوں نے KPK میں تو خیر PTI وہاں پر کلین سویپ ہے، سندھ میں اور بلوچستان میں بھی اس طریقے کا کام ہوا ہے۔ لیکن اگر یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں فیصلہ آ جاتا ہے، جس کی بہت زیادہ امید ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی پشاور ہائی کورٹ نے بڑے زبردست فیصلے دیے ہیں، جسٹس اشتیاق ابراہیم صاحب کے فیصلے جو ہیں ان کو بہت سراہا گیا ہے عوام میں، لیکن ان کو بعد میں الٹ دیا گیا، یا جو بھی ہوا وہ ایک الگ کہانی ہے۔ لیکن انیشیل فیصلے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آئے ہیں، اور انشاءاللہ یہ فیصلہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں آئے گا، اور یہ ساری کی ساری جو 77 نشستیں ہیں یہ PTI کو واپس ملیں گی۔ آئین کا آرٹیکل 51 اس کو ایڈریس کرتا ہے، اور اس میں قومی اسمبلی میں جو آپ کی نشستوں کا تناسب ہوتا ہے اسی حساب سے آپ کو اسپیشل سیٹس ملتی ہیں۔ لیکن یہاں پر کچھ ٹیکنیکل وجوہات کی بنا کے اوپر انہوں نے یہ چھیننے کی کوشش کی ہے، لیکن یہ فیصلہ زیادہ دیر تک جو ہے یہ برقرار نہیں رہ سکے گا۔ آپ بھی اس کے بارے میں لکھیے گا۔ اللہ حافظ۔